अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे 26वीं आईनी तरमीम को नहीं मानेंगे, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी ज़रूर बनेंगे। ये कौन-सी सियासी जमात है और उस सियासी जमात का नाम क्या है? उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के तहत जो जुडिशल कमीशन के अरकान होंगे पार्लियामेंट से, उसमें उनके कितने कौन से 2 अहम नाम शामिल कर लिए गए हैं। दूसरी जानिब जो इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ केस है तोशाखाना 2, इसमें बरीयत की दरख्वास्तें दायर कर दी गई है और वकला भी उसमें तब्दील कर दिए गए हैं। इस पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि 26वें आईनी तरमीम जब आया जुडिशल रिफॉर्म्स, जिसमें जो सारा सहरा जाता है इस भाग-दौड़ का बिलावल ज़रदारी साहब है और उसके साथ-साथ शहबाज शरीफ हुकूमत है या एमक्यूएम है, हम मतलब हुकूमत-ए-इत्तेहाद। मौलाना फजल रहमान साहब आखिर तक डटे रहे, खड़े रहे और वो हिमायत नहीं कर रहे थे, बल्कि बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कम करवाई उसमें। वरना अगर जो पहली कोशिश की गई थी, उसी तरह ये 26वीं आईनी तरमीम आ जाता तो शायद हालात कुछ और होते। लेकिन मौलाना साहब की बदौलत वो तमाम चीज़ें, वो सख्त-तरीन चीज़ें साइड लाइन कर दी गई। मौलाना साहब फिर भी एग्री नहीं थे, लेकिन जब उसे अंदाज़ा हो गया और उसे कन्फर्म बात पता चली कि पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ के तकरीबन 11 लोग जो है वो बिक चुके हैं, मामलात क्लियर है, तब मौलाना ने कहा कि हाँ भाई, अपनी जो नैया है वो पार कर ले और फिर मौलाना साहब ने हामी भर दी। तो 26वें आईनी तरमीम में जुडिशरी के ऊपर जो वार किया गया या जुडिशरी के इख्तियारात के हवाले से, खुद नोटिस के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की तकर्रुर के हवाले से जो मामलात थे, ये तमाम चीज़ें हो गए। अब चूँकि 26वें आईनी तरमीम के बाद जो जुडिशल कमीशन है उसमें 5 अरकान पार्लिमान के हैं और बाकी जजेस जो है 4 जजेस वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस होंगे। अब कौमी असम्बली और सेनेट से नाम जाने थे, स्पीकर अयाज सादिक ने आज जो नाम फाइनल करके भेज दिए हैं जुडिशल कमीशन को, सुप्रीम जुडिशल कमीशन को, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर रहनुमा साबिक जनरल सेक्रेटरी, साबिक वफाकी वजीर उमर अयूब साहब का नाम है और मुस्लिम लीग नून से शेख आफ्ताब का नाम है। ये दो कौमी असम्बली से ये दो नाम चले गए। जो सेनेट से है, सेनेट से एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर फारूक एच नायक और पीटीआई के सेनेटर शिबली फराज, ये नाम है। और एक खातून की नशिस्त पर जो रुकनी कौमी असम्बली है वो है खुर्शीद बरोचा, परवीन खुर्शीद, रोशन खुर्शीद बरोचा। कौमी असम्बली से खवातीन की नशिस्त पर फिर रोशन खुर्शीद बरोचा का नाम जो है वो नामजद किया गया है और ये नामजदगियाँ जो है वो ये नाम सेक्रेटरी जुडिशल कमीशन को भिजवा दी गई है और 26वें आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद जुडिशल कमीशन में 5 अरकान पार्लियामेंट का फैसला किया गया था, तो ये नाम यहाँ से चले गए और तमाम नामजदगियाँ जो है वो सुप्रीम कोर्ट को मौसूल भी हो गई है और ये स्पीकर अयाज सादिक ने चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी और तमाम पार्टी के जो पार्लिमानी लोग हैं, पार्लिमानी जमातें हैं, उनसे मशावरत के बाद ये नाम भेजे गए और साथ ही यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की भी डायरेक्शन थी सेनेट से कि आर्टिकल 175 ए के तहत जो नाम जाने हैं उसको जल्दी फ़ौरन भेज दिया जाए, क्योंकि इसमें 2 सेनेटर्स के नाम थे, सेनेटर शिबली फराज और सेनेटर फ़ारूक एच नाइक, तो वो नाम जा चुके हैं। स्पीकर कौमी असम्बली ने भी भेज दिए, 2 सेनेट के और 3 पार्लियामेंट के। ये नाम जा चुके हैं। लेकिन अब सवाल यहाँ ये है कि आप यहाँ पे अपनी सियासत चमकाने के लिए आप कहते हैं मैं 26वें आईनी तरमीम को नहीं मानता, लेकिन फिर दूसरी तरफ आप कहते हैं नहीं मेरे बंदे, और फिर 2 बंदे आपके हैं, 2 बंदे आपके शामिल हो गए, सेनेट से भी और कौमी असम्बली से भी। यानी कि आप डायरेक्टली जो अवाम को कहना चाह रहे हैं, जो आपकी सियासत के पॉइंट स्कोरिंग है वो अलग है, बट प्रैक्टिकलिटी कुछ अलग है और आपने अपने जो जो नाम है वो बेच दिया है। इस बात से ये बड़ा क्लियर है कि आप मान रहे हैं। किस चीज़ को आप मान रहे हैं? आप मान रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम ठीक-ठाक हुई है और अदलिया के इख्तियारात जो भी है, क्योंकि आप एक तरफ चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी की तैनाती को मानते भी हैं और नहीं भी मानते। आप वकला तहरीक को करना चाह रहे थे, आज आपका उसमें इस हवाले से मीटिंग भी है, लेकिन आपको शिकस्त भी हुई। आप पहले जो है वो उसमें वोटिंग नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन आपके 11 लोग बिक गए। जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक रुकनी कौमी असम्बली आदिल बाज़ई ने वो मुनहरिफ हो गए,
تو ان کی نااہلی کے لیے انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط لکھے اور پارٹی نے اس کی ڈسکوالیفیکیشن کا وہ بھی جاری کیا. لیکن آپ کے جو 11 لوگ تھے اس پہ شوکاز کے علاوہ آپ نے ابھی تک کسی کی نااہلی کے لیے جو ہے نا ڈسکوالیفیکیشن کے لیے آپ نے کوئی اقدام نہیں اٹھایا. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ ووٹ دے دیں. یہاں پہ آپ کی سیاست یہ ہے کہ ہم نہیں سپورٹ کریں, وہاں پہ آپ کی چیزیں اپوزٹ جا رہی ہے. دوسری جانب جو عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس ہے, آل دو کہ یہ پہلے نیب کیس تھا, پھر نیب آئینی ترامیم بحالی کے بعد یہ ایف آئی اے کے پاس چلا گیا. ایف آئی اے نے ان دونوں کی, عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانتیں خارج کر دی. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی ضمانت منظور کر لی اور ہائی کورٹ کے حکم کے بعد بشرا بی بی رہا ہو گئی. اب عمران خان کی بھی درخواست ضمانت کی آ چکی ہے. ہائی کورٹ نے اس پہ جو اعتراضات تھے رجسٹرار آفس کے وہ دور کر دیے اور پھر رجسٹرار آفس کو کہا کہ منڈے کو فکس کرے. لیکن ساتھ ہی اسی کیس میں جو ٹرائل کورٹ میں چل رہا ہے, جس کے جج جو ہے اسپیشل سینٹرل شاہ رخ ارجمن صاحب سن رہے ہیں, یہ تقریباً 5 مرتبہ فرد جرم کی کارروائی مؤخر ہوئی. ایک آدھ دفعہ جج صاحب بھی نہیں تھے اور پھر 2-3 مرتبہ جو ہے وہ بشرا بھی نہیں تھی. آج کوئی اور, دونوں موجود تھے لیکن ریزن کوئی اور تھا. ایک تو یہ تھا کہ اس کیس میں سلمان اکرم راجہ, سلمان صفدر اور عثمان ریاض گل, ان تینوں نے اپنے وکالت نامے جمع کروائے. آل دو کہ یہ دو پہلے سے موجود بھی تھے, لیکن سلمان اکرم راجہ بھی گئے تو آج نئے وکالت نامے انہوں نے جمع کرائے. ساتھ ہی ان تینوں نے عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواست ڈال دی. اب جو بریت کی درخواست تھی اس پہ جو اسپیشل پروسیکیوٹر ہے ایف آئی اے کے ذوالفقار نقوی صاحب, جو سائفر میں بھی ان کے پروسیکیوٹر تھے, انہوں نے مخالفت بھی کی. انہوں نے کہا یہ صرف فرد جرم کی کارروائی روکنے کے لیے اور کیس کو طول دینے کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے, لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ایکویٹل کی درخواست, بریت کی درخواست آ گئی تو آپ جو ہے وہ فرد جرم عائد نہ کریں یا کیس نہ سنیں. لیکن چونکہ اب بریت کی درخواست آ گئی تو جو جج صاحب تھے شاہ رخ ارجمن صاحب, انہوں نے فرد جرم کا جو فیصلہ تھا جو سنانا تھا وہ مؤخر کر دیا اور ایکویٹل کی درخواستوں پہ رسپونڈنٹس کو, جو فریقین ہیں, ان کو نوٹسز جاری کر دے 5 نومبر کے لیے. اب 5 نومبر کو جو ہے ان کیس پہ اس پہ دوبارہ سماعت ہوگی, پھر اس پہ آرگو کریں گے اور پھر جج صاحب ڈیسائیڈ کریں گے کہ آیا یہ دونوں بریت کے ایکویٹل کے زمرے میں آتے ہیں یا نہیں. چونکہ بشرا بی بی کے خلاف اور کوئی کیس نہیں ہے, غیر شرعی نکاح میں وہ ایکوٹ ہو چکی ہے. اس کیس میں اگر ایکوٹ ہو جائے تو پھر ایک کیس پیچھے رہ جائے گا, اس میں توشہ خانہ 1 میں, جو کہ اس میں آلریڈی اس کی سزا سسپینڈ ہے اور ہائی کورٹ میں اس کے ایکویٹل کے کیسز جو ہے نا وہ مین کیس چل بھی رہا ہے. اس میں بھی پھر چانسز ہے کیونکہ اس میں بڑے بلنڈرز مارے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر 9 مئی کے واقعات اس میں بھی وہ ڈسچارج ہے. ایک مقدمہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں ان کا رہتا ہے جو فراڈ کا مقدمہ ہے, اس میں بھی پھر ظاہر ہے کچھ خاص اتنا نہیں ہوگا. عمران خان کی حد تک جو 9 مئی کے مقدمات ہیں اس میں تقریباً کافی حد تک وہ ڈسچارج ہو چکے. لاہور کے 2 ایک مقدمات ہے یا 3 مقدمات ہے, اس میں کچھ نہ کچھ ہے. باقی سائفر میں ایکوٹ ہو چکا ہے, توشہ خانہ 1 میں سزا معطل ہے, غیر شرعی نکاح میں ایکوٹ ہو چکا ہے. ایک یہ کیس رہ جاتا ہے, اس میں ضمانت کی درخواست ہائی کورٹ میں بھی دائر ہے اور دوسرا جو ہے وہ آل دو 190 ملین پاؤنڈ میں بھی اس کی ضمانت ہو گئی ہے اور وہ عدالت نے ٹرائل کورٹ کو فیصلے سے روکا بھی ہے کہ آپ فیصلہ کوئی نہ دیں. تو یہ ایک واحد کیس ہے, پھر اس کا بھی دیکھا جائے گا. اب 5 نومبر کو ظاہر بریت کی درخواستوں پر سماعت ہوگی. ایکویٹل کی اوپر جو ارگو کریں گے وہ کلا, فرد جرم کا پھر فیصلہ بعد میں ہوگا کیونکہ اب جج صاحب یہ سنیں گے تو یا اگر ڈسمس کرتے ہیں تو پھر تو ظاہر فرد جرم کی کارروائی بڑھے گی. اگر اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو پھر کہانی ہی مک گئی اور کیس جو ہے نا وہ تقریباً فارغ ہو گیا. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان, بشرا بی بی آج رہائی کے بعد ملے, کورٹ روم میں دونوں کو پیش کیا اور عمران خان نے آج بھی صحافیوں سے کوئی گفتگو نہیں کی. اور یہ پہلی بار نہیں ہے, گزشتہ 3 سے 4 ہیرنگ پر عمران خان جاتے ہیں, جج کے سامنے بھی کچھ نہیں کہتا. ایک آدھ مرتبہ انہوں نے کہا مجھے اس طرح رکھا گیا بس, پھر باقی جو ہے نا وہ جج روسٹم پہ جا کے حاضری کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, پھر آ کے بیٹھ جاتے ہیں, صحافیوں سے بھی کوئی بات نہیں کرتا, پھر پیچھے چلے جا کے بیٹھ جاتے ہیں. آج بھی یہی سین ہوا, آج بھی انہوں نے کوئی بات نہیں کی, آج بھی صحافیوں سے بات نہیں کی, جج سے کوئی بات نہیں کی, روسٹم پہ بھی. مطلب اب یہ کیا ریزنز ہو سکتے ہیں, کیا واقعی میں جو ڈیل یا ڈھیل کی بات ہو رہی ہے ایسا کچھ ہے؟ کیونکہ یا عمران خان جو کہہ رہے کہ مجھے فزیکلی نہیں مینٹلی ٹارچر کیا, بجلی نہیں دی, کھانا خراب دیا, مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ کھانے میں ملا ہوا دیا تھا, ٹھنڈا کھانا تھا, باہر سے لا رہا تھا, میری کو چھٹی دی تھی,
یا ان کے اثرات ہو سکتے ہیں کچھ، خدا نخواستہ ایک سابق وزیر اعظم ہے، ایک پارٹی کا رہنما ہے، پاکستان کی پہچان ہے، کوئی بھی سیاسی جماعت کا رہنما، اس کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کسی طریقے سے اس کو مارنے کی کوشش کریں۔ زندگی اور موت کا فیصلہ اوپر والے نے کرنا ہے، لیکن آپ کی یہ کوششیں جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان ڈیل کی وجہ سے خاموش ہے، ڈیل یا عمران خان کی طبیعت ناساز ہے، اسی وجہ سے وہ میڈیا اور جج سے بات نہیں کرتے۔ یہ ایک سوالیہ نشان ہے اور اس کا جواب خان صاحب خود ہی دے سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے نیکسٹ ڈیٹا فیئرنگ پہ جا کے اور خان صاحب سے یہ سوال پوچھ لے، اگر موقع ملے۔ آج تو کیا میڈیا کو بہت پیچھے رکھا گیا ہے، خان صاحب سے ذرا بات بھی ممکن نہیں ہوتی، لیکن جب تک خان صاحب نہیں چاہیں گے تو میڈیا بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹس، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔